बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक मरतबा फिर आपके सामने हाज़िर हैं और अभी आपके सामने हाज़िर होने की वजह बनी है आपको थोड़ा सा फॉलो अप दे दें। जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक कदम उठाया है, ये वन कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू का जो मामला है उस हवाले से अभी एक बड़ी जो है वो डेवलपमेंट हुई है, तो मैंने कहा कि उसके बारे में जो है वो आपको आगाही जो है वो दे दी जाए। आपको पता है कि पुलिस वहाँ पे तैनात है, तकरीबन कोई 1500 एहलकार वहाँ पे तैनात हैं इस वक्त। 300 अंदर हैं, बाकी बाहर हैं। और वहाँ के जो अलाटी हैं उनको कहा जा रहा है कि अपना सामान उठाएं और तितर हो जाएं। तो फिर ज़ाहिर है उसमें मैंने सुबह जो वीला किया था, मैंने बताया था आपको कि उसमें बड़े ताकतवर लोग भी शामिल हैं और ज़ाहिर है इसका फ़ैसला आला सतह के ऊपर भी किया गया कि अदालती फ़ैसला आ गया तो उसकी रोशनी में इसकी लीज़ कैंसिल की गई। अब वज़ीर आज़म ने जो है वो मुतासरीन और जो अलाटी हैं उनकी जानब से शिकायत सामने आने के बाद और उनकी दरख्वास्त पर एक आला सतह की कमेटी जो है वो तश्कील दी है, जिसकी सरबराही वफाकी वज़ीर बराए कानून इंसाफ आज़म नज़ीर तारड़ करेंगे, जो कि एक वकील भी हैं। और ये भी आपको बता दूं कि आज़म नज़ीर तारड़ का जो शोबा वकालत है, तो उनके कोई पेटी बंद जो भाई हैं वो भी बहुत से वकला हैं और उनके भी यहाँ पे अपार्टमेंट या फ्लैट जो हैं वो मौजूद हैं, वो मुतासरीन में वो भी शामिल हैं। तो अभी ये कमेटी जो है इसमें जो वज़ीर ममलकत बराए दाखिला तलाल चौधरी को शामिल किया गया है और साथ इसके सेक्रेटरी काबीना और सेक्रेटरी कॉमर्स भी होंगे। इस कमेटी में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी शामिल नहीं हैं। ये बड़ी हैरत अंगेज़ बात है, क्योंकि ये सारा एक्शन वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की हिदायत की रोशनी में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला आने के बाद हुआ था, लेकिन उस कमेटी में उनको शामिल नहीं किया गया। और दूसरी बात यह है कि यह कमेटी 7 दिन के अंदर अंदर अपनी जो है वो तहकीकात मुकम्मल करेगी और इस कमेटी को ये भी इख्तियार दिया गया है कि जो मुतासरीन हैं, जो अलाटीज़ हैं, और वो इसमें पेश हो सकते हैं और वो अपना नुक्ता नज़र बयान कर सकते हैं, अपनी मारूज़ात इस कमेटी के सामने पेश कर सकते हैं। और जब तक 7 वर्किंग डेज़ हैं, तो जब तक ये कमेटी अपनी तहकीकात मुकम्मल नहीं कर लेती, उस वक्त तक वज़ीर आज़म ने बतौर चीफ़ एग्ज़ेक्टिव उन्होंने रोक दिया है इस्लामाबाद इंतज़ामिया को भी और CDA को भी किसी भी किस्म की कार्रवाई करने से। जो अफराद हैं वहाँ पे उन्होंने कहा जी किसी को न निकाला जाए और कोई ऑपरेशन ना किया जाए। तो अभी जो अहकामात हैं वज़ीर आज़म के वो इस्लामाबाद इंतज़ामिया और CDA तक पहुँचा दिए गए हैं। जिस तरह मैंने बताया कि वहाँ पर लोग जो है वो मौजूद हैं और खड़े हैं और वहाँ पे वो इंतज़ार कर रहे हैं कि उनकी कोई सुनवाई हो। तो वो अभी जिस तरह मैंने सुबह कहा था कि ताकतवर लोग हैं जिनके वहाँ पे अपार्टमेंट्स मौजूद हैं और हर शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले ताकतवर लोग जो हैं, साबिक़ जर्नैल हैं, साबिक़ ब्यूरोक्रेट्स हैं, वकला हैं, जजेस हैं, जिनको वो अलर्ट हुए हैं। अब उनका ये मौक़िफ़ है, मौक़िफ़ दूसरी तरफ का भी देना चाहिए। उनका ये मौक़िफ़ है कि हमारा क्या जो है वो कसूर है कि जो है वो हम तो अलाटी हैं। ये 250 के करीब बतौर वज़ीर ममलकत बराए दाखिला फैसला जो तलाल चौधरी हैं, आज उन्होंने इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और फैसलाबाद में उन्होंने सारी इसका वाक़या बता दिया। वो वही प्रेस कॉन्फ्रेंस जो सुबह मैं अपने वीलाग में आपको बता चुका हूँ, सारी वही मालूमात है कि कब ये वन कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू शुरू हुआ और किस तरह इसका मकसद होटल बनाना था। होटल नहीं बनाया गया, वहाँ पे अपार्टमेंट्स बना दिया गया, फिर उनको बेच दिया गया। फिर जो कंपनी जिस कंपनी का कंसोर्शियम बना था BNP, वो जनाब सारे डिफ़ॉल्ट कर गए, किस्त नहीं दे सके, पैसे नहीं दे सके और फिर सस्ते होने पुणे दामों ख़रीदा गया। बहरहाल वो फैसले जो आते रहे वो उसका भी वो बताते रहे, जो अदालतों के कोई हक़ में आता रहा, कोई ख़िलाफ़ भी आता रहा। लेकिन अब ये एक लेटेस्ट सिचुएशन पैदा हुई है। तर्जमान वज़ीर आज़म ऑफिस की जानब से बाकायदा तौर पर यह स्टेटमेंट जारी किया गया है कि जब तक इंक्वायरी कमेटी जो है वो अपनी रिपोर्ट वज़ीर आज़म को नहीं दे देती, उस वक्त तक जो अलाटीज़ हैं, जो मुतासरीन हैं, उनके ख़िलाफ़ किसी किस्म का कोई एक्शन जो है वो नहीं होगा। और दूसरी बात है, वज़ीर आज़म की जानब से भी कही, उन्होंने कहा जिस कमेटी के क़याम का मकसद इंसाफ के तकाज़े पूरा करना है
تاکہ کسی کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی نہ ہو۔ ابھی انصاف کے تقاضے کیسے پورے ہوں گے یہ بھی ایک بہت بڑا نقطہ ہے، تو اس کے اوپر بھی اب یہ کام جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ دوسری ایک خبر جو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لیں، کیونکہ پھر یہ باز گشت سنائی دے رہی ہے۔ کچھ وفاقی کابینہ میں تبدیلیوں کے حوالے سے کہا جا رہا ہے۔ کچھ وزراء حیرت انگیز طور پر اپنی وزارتوں کی تبدیلی چاہتے ہیں، اور کچھ وزراء جو ہے وہ ان کا یہ موقف ہے کہ ان کو جو ہے وہ فارغ کر دیا جائے، وہ مزید کام نہیں کرنا چاہتے۔ تو اس کے اوپر غور و خوض کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے، اور کہا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ بجٹ سے پہلے تبدیل ہو جائیں گے اور کچھ لوگ جو ہے وہ بجٹ کے بعد جائیں گے۔ سینئر صحافی اور تجزیہ نگار محسن بیگ صاحب نے ایک پوڈ کاسٹ میں یہ خبر دی ہے، ہم ان کو کوٹ کر دیتے ہیں۔ انہوں نے مزمل سہروردی کے ایک پروگرام میں یہ کہا کہ جو وزیر خزانہ ہیں محمد اورنگزیب، یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ محمد اورنگزیب کو وزیر خزانہ بنانے کی خبر بھی سب سے پہلے محسن بیگ صاحب نے دی تھی ٹویٹ کر کے، اور اب وہ ان کو ہٹانے کی خبر بھی دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صرف وہ یہ بجٹ نکالیں گے اور اس کے بعد ان کو فارغ کر دیا جائے گا، کیونکہ وہ IMF کے بہت ہی نزدیک ہیں، سارے ان کے مطالبے مان رہے ہیں، اور IMF کی شرائط جو ہے وہ پاکستان کے لیے بعض ایسی بھی شرائط ہیں جو کہ ایکسیپٹیبل نہیں ہیں، تو لہٰذا وہ شاید یہاں سے فارغ ہونے کے بعد IMF میں کوئی عہدہ تلاش کر لیں یا IMF کے پاس جو ہے وہ چلے جائیں۔ تو بیگ صاحب کا کہنا ہے کہ یہ بجٹ کے بعد جو ہے وہ ان کو تبدیل جو ہے وہ کر دیا جائے گا، کیونکہ ان کی پرفارمنس سے جو ہے وہ خوش نہیں ہیں، اور اکانومی کو بھی بوسٹ نہیں ملا۔ وہ سوائے IMF کی شرائط کو ماننے یا منوانے کے حوالے سے، عوام پر بوجھ ڈلوانے کے حوالے سے اور ان کی کوئی پرفارمنس جو ہے وہ نہیں ہے۔ تو یہ بڑی خبر انہوں نے دی ہے۔ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو خالد حسین مکسی ہیں، جن کا تعلق بلوچستان عوامی پارٹی باب سے ہے، تو وہ بھی اپنی وزارت کی تبدیلی چاہتے ہیں۔ ریاض حسین پیرزادہ جو وفاقی وزیر برائے ہاؤسنگ و تعمیرات ہیں، وہ شاید ریٹائرمنٹ لینا چاہتے ہیں سیاست سے ہی، وہ بھی اپنی تبدیلی جو ہے وہ مزید کام نہیں جاری رکھنا چاہتے۔ کچھ اطلاعات ہیں کہ جو وزیر پاور ڈویژن ہیں اویس لغاری، اور وزیر پیٹرولیم جو ہیں علی پرویز ملک، ان کی وزارتوں کی تبدیلی کے بارے میں بھی خبریں جو ہیں وہ زیر گردش ہیں، لیکن حتمی فیصلہ وزیر اعظم نے کرنا ہے۔ آج کل وزیر اعظم وقتاً فوقتاً مختلف وزراء سے مل بھی رہے ہیں، ان کی پرفارمنس کا جائزہ بھی لے رہے ہیں، اور ان کے ساتھ سوال و جواب کا سیشن بھی ہو رہا ہے، اور جو ان کے مسئلے مسائل ہیں وہ بھی سن رہے ہیں۔ اور بہت سے ایسے بھی ایشوز ہیں کہ جہاں پہ وزراء تو کام ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن نیچے ان کی ٹیم ٹھیک نہیں ہے، کسی کو سیکٹری ٹھیک نہیں ملا، کسی کو ایڈیشنل سیکٹری ٹھیک نہیں ملا، کسی کو جناب وہ مختلف اداروں میں جو سربراہ لگائے گئے ہیں جو ان کی وزارتوں کے انڈر آتے ہیں وہ ٹھیک لوگ نہیں ملے، تو وہ بھی سلسلہ ایک جو ہے وہ چل رہا ہے۔ تو بہرحال یہ ڈیولپمنٹس تیزی کے ساتھ ہو رہی ہیں، اور اس کے اوپر بھی کافی غور و خوض کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، لیکن چونکہ حتمی فیصلہ جو ہے وہ وزیر اعظم نے ہی اس کے اوپر کرنا ہے، لیکن یہ اطلاعات ہیں کہ کابینہ میں بھی رد و بدل جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، اور وزیر خزانہ سمیت جو ہے بہت سی جو وزارتوں کے وزراء ہیں وہ ان کو تبدیل کرنے کے اوپر، کیونکہ وزیر اعظم نے کہا تھا کہ جس کی پرفارمنس بہتر ہوگی وہی رہے گا، اور جس کی پرفارمنس بہتر نہیں ہوگی اس کو فارغ کر دیا جائے گا یا تبدیل کر دیا جائے گا، اور ایک مرحلے میں وہ یہ کر بھی چکے ہیں۔ آپ نے پہلے وہ جب 1 سال پورا ہوا تھا، اب 2 سال پورے ہو گئے، تو اب ایک مرحلے پہ وہ کر بھی چکے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں حکومت کے اندر بھی، اور حکومت کے جو ارد گرد جو لوگ ہوتے ہیں اس کے حوالے سے۔ اب دیکھیں نا، 1 کانسٹیٹیوشنل ایونیو والا معاملہ جو ہوا، کمیٹی بنی ہے، تو ظاہر ہے کسی نے وزیر اعظم کو اپروچ تو کیا، کیونکہ میں نے صبح جو آپ کو بات بتائی تھی کہ طاقتور لوگ ہیں، وہ رات فون کرتے رہے ہیں محسن نقوی کو، لیکن محسن نقوی صاحب نے ان کی کوئی بات نہیں سنی، تو پھر انہوں نے وزیر اعظم کو اپروچ کیا ہے، اور وزیر اعظم نے کمیٹی بنائی ہے، اور اس کمیٹی میں وزیر داخلہ محسن نقوی شامل نہیں ہیں۔ یہ بڑا ایک امپورٹنٹ نقطہ ہے، اور طلال چودھری کو انہوں نے اس میں شامل کیا ہے۔ باقی اس حوالے سے جو خبریں آ رہی تھیں میڈیا کے اوپر، ان کو بھی اب کہا گیا ہے کہ جناب کو تھوڑی سی مہربانی کریں، اس معاملے کو زیادہ نہ اچھالیں، کیونکہ ظاہر ہے جن لوگوں کو الاٹ ہوئے ہیں یہ فلیٹ یا اپارٹمنٹس وہاں پہ، تو ان کی بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے مفادات کا جو تحفظ ہے وہ ضروری ہے، کہ ان کے آج کروڑوں کئی کروڑ کے وہ بڑے مہنگے ہیں جی، جو لوگوں نے خریدے ہوئے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارا کیا قصور ہے، ہم نے تو خریدے ہیں، پیسے دے کر خریدے ہیں،
تو ہمارے جو مفادات ہیں اس کا بھی جو ہے وہ تحفظ جو ہے وہ کیا جانا چاہیے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کا یہ کمیٹی جائزہ لے گی، اور ایک ہفتے کے بعد پھر پتہ چل جائے گا کہ اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.